रॉयल न्यूज़ की खसूसी ट्रांसमिशन मेरे शहर में एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हाजी हमारे प्रोग्राम को आगे लिए चलते हैं, बढ़ते हैं। हमारे आज के तीसरे स्पेशल गेस्ट हैं जनाब अमजद खान साहब, जो कि 3D मार्केटिंग इस्लामाबाद से इनका ताल्लुक है। हम आगे बढ़ते हैं। सर, कैसे आप? ठीक हैं? सर, मेरा आपसे सवाल ये है कि जैसे अल्हम्दुलिल्लाह से हमें अल्लाह पाक ने एक दफा फिर ये पाक महीना अता फरमाया है, तो आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि इस महीने के हवाले से जो एक अमजद आज का टॉपिक भी है अशरे रहमत और रमज़ान, तो आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि अशरे रहमत के हवाले से बताएं कि अल्लाह पाक की हम रहमतों को कैसे हासिल कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने नूर सर प्रोग्राम में दावत दी है आने की और गुफ्तगू का मौका दिया है। ये बहुत आपका अच्छा प्रोग्राम है। तो जिस तरह आपने बात की है, ये हम तमाम मुसलमान खुशकिस्मत तरीन है कि हमें ये रमज़ान का महीना मैसर आता है और इसमें अल्लाह ताला की ख़ास रहमतें। तमाम मुसलमान कोशिश करते हैं कि जितने भी मुस्तफ़ीद हो सकें वो हर तरह से पूरी कोशिश करते हैं कि वो उनसे फ़ायदा उठाएं। ये अल्लाह ताला की खुसूसी जो है वो हमारे लिए नेमत है, ना सिर्फ ये बदनी बल्कि माशरती तौर पर भी ये जो है वो बहुत मुफीद दिन होते हैं, जिसमें इंसान अगर कोशिश करे तो वो ना सिर्फ अपने आप को बेहतर बना सकता है बल्कि माशरे के लिए भी एक मुफीद इंसान बन सकता है। वो के तमाम दिन ही अल्लाह ताला के जो है वो बनाए हुए हैं, इंसान के लिए एक रहमत है, नेमत है। और खसूसी तौर पे ये रमज़ान का महीना, हम इसको रहमतों और बरकतों का महीना कहते हैं। मैं साइंसी वाले से बात करूँगा कि जिस तरह साइंस में साइकोलॉजिकली जो है वो साइंटिफिकली भी बात की जाती है कि अगर इंसान आम इंसान आम आदमी भी वो चाहे किसी भी जो है वो तबके से ताल्लुक रखता हो, वो किसी प्रैक्टिस को या किसी ट्रेनिंग को 21 दिन दोहराता है तो वो उसकी आदत में शामिल हो जाती है। बहुत खूब। तो हमारे लिए तो अल्लाह ताला ने खुसूसी तौर पे हमें एक मौका दिया है, वैसियत मुसलमान हमें पूरा महीना मिलता है जिसको अगर हम सही तौर पर अपनाएं, ना सिर्फ ये हमारे लिए बदनी तौर पर मुफीद है बल्कि इसमें हम जो है वो अगर इसको इसके जो फजाइल हैं, जो इसकी ज़रूरियात हैं, जो इसके अहकाम हैं, उनको पूरी तरह से अगर हम फॉलो करें, उन पर अमल दरामद करें, तो ना सिर्फ इंसान जो है वो अपने लिए पूरा पूरा फ़ायदा मंद हो सकता है, अपनी सही पहचान कर सकता है, अपनी सही शनाख्त कर सकता है, बल्कि वो एक माशरे के लिए भी मुफीद इंसान साबित हो सकता है। इसमें मैं थोड़ी सी जो है वो मजीद बात करूंगा कि जिस तरह रोजे के तकाजे हैं कि अगर आपने रोजा रखा है तो उसके तकाजे के सबसे पहले तो ये है कि आपने अपने ऊपर गौर करना है। उसमें जिन चीजों के ऊपर जोर दिया गया है वो ये है कि आपने झूठ नहीं बोलना, आपने दूसरों की इज्जत करनी है, किसी से हसद नहीं करना, माशरे का एक अच्छा शहरी साबित होने की कोशिश करनी है, किसी किस्म के जुर्म में किसी किस्म के गुनाह में शामिल होने की कोशिश नहीं करनी। ये इस मरले से अगर एक इंसान गुजर जाए सही मानों में तो वो ना सिर्फ अपने लिए फायदेमंद होता है बल्कि जिस एक माशरे में, जिस सोसाइटी में, जिस मुल्क में वो रह रहा होता है, वो एक उस माशरे के लिए मुफीद इंसान साबित होता है। क्योंकि वो जब झूठ नहीं बोलता, वो एक गलत काम नहीं करता, वो गुनाह नहीं करता, दूसरों की इज्जत करता है, असद में नहीं पड़ता, जलन में नहीं पड़ता, और ज्यादा से ज्यादा कोशिश करता है कि मेरा ये जो जिस्म है, ये जो मेरा वजूद है, ये किसी के ज्यादा से ज्यादा काम दूसरों के आए। और वो जिस तरह हमारे माह रमजान में ज़कात जो है वो खुसूसी तौर पर दी जाती है, मोहताजों की मदद की जाती है, किसी रोजादार को जो है वो उसका रोजा जो है वो इफ्तार करवाया जाता है, सहरी के लिए तबाब किए जाते हैं। तो ये तमाम चीजें जो है वो इंसान के अंदर जो है वो इस तरह की एक कुव्वत को तकवीत देती हैं कि इंसान में जो बदनी लिहाज से जो इस तरह की कुव्वत बेदार होती है। तो ये चीजें जो है वो रमजान के महीने में अगर कोई भी अपनाता है तो ना सिर्फ रमजान के महीने में उसको तकवीत मिलती है, वो जो है ट्रेनिंग से गुजरता है, बल्कि वो पूरा साल अगर उन चीजों को लेके चले तो वो उसके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद भी हैं और वो एक अल्लाह ताला का एक अच्छा इंसान जो है, एक अल्लाह ताला के अहकामात हैं उनकी जो है पैरवी करने वाला इंसान। माशाल्लाह, बड़ी खूबसूरत बात कह रहे थे हमारे मेहमान बने लामा साहब की तरफ जाना है। लामा साहब, आज का दूसरा सवाल, अल्लाह ताला की बाकी सिफात में
رحمت والی صفات میں کیا فرق ہے؟ دیکھیں جی, جس طرح میں پہلے اس سوال پر بات کر رہا تھا, چونکہ وقت کم تھا اس لیے امجد خان صاحب نے اچھی گفتگو کی, اور میرے سوال میں میرے بات کرتے ہوئے اگلی بات وہی میں نے کرنی تھی جو انہوں نے کی, کمپلیٹ ہو گئی, اچھی ہو گئی. میں یہ سوچ رہا تھا کہ ان کی گفتگو کر رہے تھے تو میرے اس جو گفتگو میں کرنا چاہتا تھا وہی انہوں نے آگے بڑھائی کہ رحمت کا پہلا اشرہ کیوں رکھا تھا. تو اس میں یہی بھی سکھانا مقصود ہے کہ آپ اہل محلہ پر پڑوسیوں کے جو حقوق ہیں ان کا خیال رکھتے ہوئے, غربا کا خیال رکھتے ہوئے اپنے گھر سے پہلے شروع کریں, اپنے جو اہل خانہ ہیں ان کا خیال رکھتے ہوئے پھر باقی معاشرے کے اندر ہارے گی. تو رحمت کے اندر ہر چیز آ جاتی ہے. جب کسی کی آپ مدد کرتے ہیں, کسی کے ساتھ اچھا بولتے ہیں, کسی کے اوپر آپ یتیم کے سر پر ہاتھ رکھتے ہیں, تو رحمت کا پہلا اشرہ رکھتے ہوئے. اب آپ نے یہ پوچھا کہ باقی صفات میں, جی جی, اس میں باقی اور دوسری صفات میں کیا فرق یہ کہ اللہ رب العزت تو کی ساری صفات اعلیٰ ہیں, جی جی, لیکن یہ کہ رحمت, جیسے میں نے پہلے کہا کہ اللہ رب العزت کی رحمت ہر چیز پر غالب ہے, اور خود رب فرماتا ہے کہ میری رحمت جو ہے میرے غضب پر سبقت ہے اس کی, تو اسی طرح اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے یہ اس قدر وسیع, آپ دیکھیں نا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت نہ ہو تو گناہگار انسان, چونکہ انسان خطا کا پتلا ہے, خطائیں کرتا ہے, تو اس کی خطائیں جب ہوں گی اس کے حساب سے اس کی نیکیاں اگر دیکھی جائیں گی تو آخرت میں میرا خیال ہے کہ گناہگار کی اتنی کثرت ہوگی. اللہ رب العزت نے اپنی رحمت کو رکھ کر ہم پر کرم بالائے کرم یہ کیا, ایک تو ہمیں پیدا کر کے ہم پر کرم کیا, پھر ہمیں یہ آسائشیں دے کر, پھر ہم پر یہ نوازشات کر کے, یہ تمام چیزیں عطا کرنے کے بعد اللہ رب العزت نے پھر ایک اپنی رحمت کے اوپر رحمت رکھ کر ہمیں ڈانپ دیا کہ ہم جب گناہگار گناہ کرتے ہیں اللہ رب العزت ایسی رات کو لے آتا ہے, فرمایا کہ تم اس ایک رات میں جاگو, ایک رات میں عبادت کرو, میں تمہیں لاکھوں ہزاروں راتوں سے بڑھ کر ثواب عطا فرماؤں گا. تو یہ اللہ کی رحمت ہی تھی, اس لیے اللہ رب العزت نے عطا کیا. اور اسی طرح آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر تمہارے گناہ زمین سے لے کر آسمان تک کیوں نہ ہو اور سمندر کی جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو, فرمایا اتنے زیادہ بھی گناہ ہوں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں نادم ہو کر اگر پیش ہو جاؤ اللہ رب العزت ان سب گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. تو یہ اللہ کی رحمتیں ہیں کہ جب انسان نادم ہو کر اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوتا ہے, جیسے آپ وہ بنی اسرائیل کے ایک شخص کا واقعہ سنتے رہتے ہیں کہ جس نے 99 قتل کیے تھے, 99 قتل کرنے کے بعد وہ جب کسی سے پوچھتا ہے کہ میں اگر اللہ رب العزت سے معافی چاہوں کہ اللہ کی رحمت مجھ پر بھی آ سکتی ہے, میں بھی بخشا جا سکتا ہوں, تو اس رب نے کہا نہیں, تمہیں تمہارے لیے تو بچنے کی کوئی چانس نہیں کہ تم نے 99 قتل کیے ہیں. تو اس نے اس کو بھی قتل کیا اور پھر آگے نکلا, اب 100 پورے ہو گئے. تو کسی نے اسے بتایا کہ تم ایسا کرو کہ کسی عالم دین کے پاس جاؤ, کسی سمجھدار کے پاس جاؤ, علم والے کے پاس, وہ تمہیں بتائے گا. جب وہ علم والے کے پاس جاتا ہے تو وہ اسے کہتے ہیں تم نے اگر 100 قتل کیے ہیں تو اللہ رب العزت کی رحمت اس سے بھی زیادہ وسیع ہے, اللہ رب العزت کرم کرنے والا ہے, غفور الرحیم ہے, لہٰذا تم اگر اللہ کی نیک لوگوں کے پاس جاؤ اور اللہ رب العزت سے استغفار کرو, اللہ کی رحمت کو طلب کرو, تو یقیناً اللہ رب العزت بخشنے والا ہے, اپنی رحمت کو نازل کرنے والا ہے. تو اب وہ یہ نادم ہو کر اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں معافی مانگنے کے لیے اور رحمت کو لوٹنے کے لیے جب وہ نکلتا ہے, تو اب وہ رستے میں ہی جب جا رہا ہوتا ہے توبہ کرنے کے لیے, تو رستے میں اس کا وصال ہو جاتا ہے, موت آ جاتی ہے. اب مر جانے کے بعد حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ دونوں فرشتے آ جاتے ہیں, جہنم کو لے جانے والے بھی اور جنت کو لے جانے والے. اب دونوں جب آتے ہیں اس کو اٹھانے لگتے ہیں, تو اب وہاں پر فیصلہ کرنے کے لیے رب العالمین سے وہ التجا کرتے ہیں, یا اللہ اس کا کیا کیا جائے, جنت والے بھی آئے جہنم والے بھی. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ اب اس نے چونکہ نیت یہ کی تھی کہ میں اللہ رب العزت کی رحمت سے مایوس نہیں ہوا, 100 قتل کرنے کے بعد بھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوا, اور یہ جا رہا تھا معافی مانگنے کے لیے, تو اب جس بستی میں یہ جا رہا تھا, جن نیکوکاروں کی طرف جا کر یہ توبہ کرنے کے لیے یا ان سے پوچھنے کے لیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرتا ہے یا نہیں, اس رحمت کی امید لیے ہوئے یہ جا رہا تھا, تو اب اس کے دونوں طرف کے فاصلوں کو ماپا جائے کہ جہاں یہ جا رہا تھا اس طرف کتنا
کتنی جگہ باقی ہے اور جہاں سے یہ نکلا تھا یہاں سے موت آنے تک یہ والی جگہ کتنا فاصلہ ہے. اب جس طرف فاصلہ کم ہوگا, جس طرف اس کی یعنی اس کے قدم زیادہ بڑے ہوں گے, اس کو وہ فرشتے لے کر جائیں گے. تو اب جب فرشتے اس کے حساب و کتاب کرتے ہیں جگہ کا, تو اس حساب و کتاب میں یہ نکلتا ہے کہ ایک بالشت جتنا فاصلہ وہ ان کی طرف قدم زیادہ تھا جہاں وہ نیکوکار لوگ رہتے تھے, جہاں پر جا کر اس نے ان سے پوچھنا تھا کہ اللہ کی رحمت مجھ پر بھی برس سکتی ہے یا نہیں. اور ایک حدیث مبارکہ میں الفاظ اس کے یوں آتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے اس کی نیت کی وجہ سے اور اس کی رحمت پر امید رکھنے کی وجہ سے اللہ رب العزت نے اس زمین کو سمیٹ دیا اور زمین کو. ہاں بھائی یہی بات ہے, اعمال کا دار و مدار تو نیت پر. اب یہ ہے کہ اس نے رحمت کی امید لگائی ہوئی تھی اور نیت اچھی رکھی تھی, ابھی معافی مانگی نہیں ہے. اللہ رب العزت نے اس کے لیے زمین کو بھی سمیٹ کر کم کر دیا کہ جہاں پر اسے جانا تھا. اب وہ فرشتے کہ جو جنت کو لے جانے والے ہیں وہ آئے اور اسے جنت میں لے کر چلے گئے. پتہ چلا کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اگر جتنا بھی کوئی گناہ گار ہو, کوئی سیاکار ہو, وہ رب العالمین کی بارگاہ میں پیش ہو اور اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو, تو اللہ تعالیٰ ضرور اپنی رحمتوں کا نزول کرتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ کی جو رحمت والی صفت ہے اس کو ہر ایک پر سبقت ہے اور یہ سب سے اعلیٰ ہے. اللہ رب العزت غفور و رحیم. شاء اللہ میرا آپ سے سوال ہے کہ ماہ رمضان یقیناً پھر بھی بات آتی ہے کہ بہت ہی خوبصورت ایک رحمت اور برکتوں والا مہینہ ہے, تو آپ ہمیں بتائیں کہ قرآن حدیث کی روشنی میں ماہ رمضان میں کی برکتیں اور رحمتیں خداوندی یعنی اشرہ رحمت کے حوالے سے کیا احکامات ہیں؟ اب دیکھیں فجر سے لے کر غروب آفتاب تک انسان کھانے پینے سے رکا رہتا ہے, جماعت سے رکا رہتا ہے. حالانکہ انسان کو پتا ہے یہ ساری چیزیں میرے سامنے پڑی ہیں, یہ حلال ہیں. حلال چیزوں کو رب کا حکم سمجھ کر اس سے ہاتھ روک لیتا ہے. یہی تو ہمیں رمضان شریف بتا رہا ہے کہ جن چیزوں سے تم ہاتھ کو روک رہے ہو تو کس لیے روک رہے ہو؟ حالانکہ چیزیں حلال ہیں, کھانے کی ہر چیز آپ کے سامنے میسر ہے, پانی پینے کے لیے میسر ہے, مگر ہاتھ روکے رکھے ہو کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ مبارک کی ایسی فضیلت ایسی رحمت ہے کہ عام دنوں کے حساب سے نسبت سے بہت زیادہ رحمتیں برکتیں گھر میں موجود ہوتی ہیں. بالکل ایسی ہے. تو یہی ہے میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہر چیز سے ہم ہاتھ روک لیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ رب العالمین کا حکم ہے تم نے کھانا پینا نہیں ہے. تو یہی رب بتانا چاہ رہا ہے کہ جس رب کے حکم کے مطابق حلال چیز کو چھوڑ دیتے ہو, کیوں اس رب کے حکم کے مطابق حرام چیزوں کیوں نہیں چھوڑ رہے؟ اب رب العالمین کی رحمت تو بہت وسیع ہے. رب العالمین کی بارگاہ میں آئے تو صحیح, جیسے شاہ صاحب فرما رہے تھے رب العالمین کی بارگاہ میں ہم تو جائیں تو صحیح. گناہگار رب کو منظور ہے, بدکار منظور ہے, مگر رب چاہتا ہے کوئی غدار نہ ہو. گناہگار آئے, سیاکار آئے, بدکار آئے, رب کی بارگاہ سے غدار نہ ہو. گناہگار تو آئے رب کی بارگاہ میں, رب العالمین تو غفور الرحیم بخشنے والا ہے, معاف فرمانے والا ہے. یہ مقدس مہینہ تو ہمیں یہی فکر دے رہا ہے, یہی میسج دے رہا ہے کہ آئیں رب کی بارگاہ میں, آئیں رب کی بارگاہ میں, رب کی دہلیز پہ آ کے اپنی جبین کو جھکا لیں. رب العالمین کی رحمت ہمیں آواز دے رہی ہے, میرے بندے آ میری بارگاہ میں, آ میری دہلیز میں ایک مرتبہ تو آ. یہ تو وہ کرم ہے جناب سیدنا جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ, چونکہ جو دین اسلام ہے یہ ہمارے رویوں کا نام ہے, ہمارے اٹھنے بیٹھنے کا نام ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ 3 سال تبلیغ کرتے رہیں یا 4 گھنٹے 10 گھنٹے تبلیغ کرتے رہیں تو پھر لوگ دین اسلام کی طرف آئیں گے. ایسا ہونا چاہیے, میرے اور آپ کے رویے ایسے ہونے چاہیے, غیر مسلم ہمارے رویوں کو دیکھ کر اسلام کی طرف راغب ہو جائیں. جناب سیدنا جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ, آپ کے شہر میں ایک ایسی عورت رہتی تھی جو بدکار تھی. لوگوں نے کہا جنید بغدادی کی بارگاہ میں کہ جنید بغدادی اس شہر میں ایک عورت رہتی ہے, بدکار ہے, لوگوں سے پیسے لیتی ہے. آپ شام کے وقت اس کی دہلیز پہ اس کے دروازے کے باہر جا کے بیٹھ جاتے ہیں مصلی بچھا کے. جب اس نے دیکھا کوئی بندہ آ نہیں رہا, اس نے کہا دیکھو کون ہے, آج کوئی بندہ نہیں آ رہا, تو وجہ کیا ہے؟ تو کسی نے بتایا کہ ایک بابا آپ کی دروازے پہ بیٹھا ہوا ہے مصلی بچھا کے, اس لیے کوئی آ نہیں رہا. تو اس عورت نے بابا جی سے کہا, بابا جی آپ یہاں کیوں بیٹھے ہیں؟ آپ تو رب کی بارگاہ میں جائیں, مسجد میں جا کے اللہ اللہ کریں, آپ یہاں کیوں بیٹھے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ تیرا کیا کام ہے؟ اس نے کہا پیسے لے کے جو وہ کہتے ہیں میں کرتی ہوں. آپ نے فرمایا تیری رات کتنے پیسے ہیں, پیسے تو بتا. اس نے کہا اتنے پیسے میں لیتی ہوں. آپ نے فرمایا یہ پیسے لے لے.
لیکن ایک میری گزارش ہے, جیسے میں کروں گا تم نے ایسے کرنا ہے, جیسے میں کہوں گا تم نے ایسے کرنا ہے. جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی نے اس کو رات کے پیسے دیے اور اپنے ساتھ لیا, فرمایا وضو کرو. اس نے کہا کیا کرنے لگے بابا جی؟ آپ نے فرمایا تم نے پیسے لے لیے نا, میں نے تم سے کہا تھا کہ جو کچھ میں کہوں گا تم نے ایسے کرنا ہے. اس نے کہا بالکل ٹھیک ہے. اس نے وضو کیا, وضو کرنے کے بعد آپ کے پاس آ گئی. آپ نے فرمایا بس مجھے دیکھتی جا, جس طرح میں کروں تم ایسے کرتی جاؤ. جنید بغدادی نے رب العالمین کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا لیے, نماز شروع کر دی. آپ نے اس عورت سے فرمایا تو پیچھے کھڑی ہو, تم ہی کرتی رہے. آپ رکوع میں گئے, عورت رکوع میں جاتی ہے. آپ سجدے میں جاتے ہیں, عورت سجدے میں جاتی ہے. جب سجدے میں گئے, رب کی بارگاہ میں التجا کر دی, مالک یہاں تک لے کے آنا میرا کام تھا, اب اس کی قسمت کو سنوارنا تیرا کام ہے. وہ عورت جب سجدے میں سر جھکایا تھا بدکار عورت تھی, مگر سجدے سے سر اٹھا تو رب کی ولیہ بن چکی تھی. یہی رب کا کرم ہے, یہی رب کی رحمت ہے. آئیں رب کی بارگاہ میں, یہ مقدس مہینہ مجھے اور آپ کو پکار رہا ہے. آؤ رب کی دہلیز پہ آ کے اپنے سر کو جھکا لو. رب کی دہلیز پہ آؤ تو صحیح, ہمارے مانگنے میں کمی ہے, وہاں تو عطا میں کمی نہیں ہے. ہم رب کی بارگاہ میں یہ عرض کریں, مالک ہم تیرے بندے ہیں, تیرے علاوہ کوئی ہماری پکار سننے والا نہیں ہے. جب یہ عرض کریں گے مالک کی بارگاہ میں, شرمندہ ہو جائیں گے. اب دیکھیں جناب سیدنا موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام کا ایک امتی, لوگوں نے کہا موسیٰ آپ دعا کریں بارش نہیں ہو رہی. آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے, رب العالمین نے فرمایا موسیٰ یہ آپ کی مجلس میں ایک ایسا شخص بیٹھا ہے جو بڑا گناہ گار ہے, بدکار ہے, خطا کار ہے. جب تک وہ اس مجلس سے اٹھے گا نہیں, اس ٹائم تک بارش نہیں ہو سکتی. موسیٰ علیہ السلام نے فرما دیا اے مجلس والے, یہاں پہ ایک بندہ بیٹھا, ایسا بندہ جو 40 سال سے لگاتار رب کی نافرمانی کر رہا ہے. رب کا حکم ہے جب تک وہ اس مجلس سے اٹھے گا نہیں, بارش نہیں ہو سکتی. اس بندے نے کہا اچھا. اس بندے نے رب کی بارگاہ میں التجا کر لی, مالک گناہ گار ہوں, سیاہ کار ہوں, آج شرمندہ ہوں, مالک آج میری عزت رکھ لے, آج پکی توبہ کرتا ہوں, آج کے بعد گناہ نہیں کروں گا. رب کی بارگاہ میں جب توبہ کی تو بارش کا نزول ہو گیا. موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں لوگ عرض کرنے لگے موسیٰ بندہ تو کوئی اٹھا نہیں تھا, بارش کیسے ہو گئی؟ آپ نے تو یہ فرمایا تھا جب تک وہ بندہ یہاں سے اٹھے گا نہیں, بارش نہیں ہو سکتی. آپ نے فرمایا وہ ایسی اس نے پکی توبہ کی ہے, رب العالمین نے اس کی توبہ قبول فرما لیا. سبحان اللہ, ماشاءاللہ, جزاک اللہ, بڑی خوبصورت بات علامہ صاحب ہمارے ناظرین کو بتا رہے تھے. ناظرین وقت ہوا ہے ایک بریک کا, دیکھتے رہیے نور سحر. پاکستان اللہ کا محسن.